बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कुछ दिन पहले एक वीडियो मैंने बनाई थी जिसमें मैंने जो सरकारी मुलाज़मीन हैं बिलख़ुसूस जिनका पावर सेक्टर से ताल्लुक़ है, तवानाई के शोबे से जो लोग हैं वो 1,89,000 से ज़्यादा ऐसे लोग हैं जो कि बिजली जो है वो फ्री इस्तेमाल कर रहे हैं और तकरीबन 8 अरब से ज़ायद 8 अरब और 17 करोड़ से ज़ायद रुपए जो है 2022 में ये जो है वो पाकिस्तान की मईशत पर इज़ाफ़ी बोझ पड़ा। तो इस पे इस तरह की ख़बरों के बाद सेनेटर मुश्ताक अहमद हैं जी, उन्होंने सेनेट में इसका सवाल जो है वो उठाया और सवाल उठाने के बाद उन्होंने हुकूमत से ये सवाल किया कि क्या ये ठीक है? तो हुकूमत ने जो जवाब दिया, वो वही था जो कुछ दिन पहले जो हमने वीडियो जारी की थी जिसमें उन्होंने लिखा था कि 1,89,000 सिर्फ़ पिछले साल जो हैं, वो ऐसे अफ़सरशाही है जिन्होंने 8 अरब 19 करोड़ की बिजली जो है, ये मुफ़्त इस्तेमाल की है। और ज़ाहिर है कि इसी रेशो से जाएँ, जिस तरह बिजली की कीमतें बढ़ी तो ये तकरीबन अगले साल 15 अरब से भी इसकी ज़ायद हो जाएगी। इसी हवाले से कॉलम भी लिखा असद महमूद साहब ने और उन्होंने एक हवाला दिया मोहम्मद साले इबाद की किताब है सल्तनत उस्मानिया के ज़वाल। ये किताब है और बेस्ट सेलर बुक है, बहुत अच्छी किताब है। आपको सजेस्ट करता हूँ कि इस तरह की किताबें जो हैं वो पढ़नी भी चाहिए, बहुत ज़बरदस्त किताब है। उसमें उन्होंने सल्तनत उस्मानिया के कुछ ज़वाल के असबाब बताए और उन्होंने एक जुमला लिखा कि सल्तनत उस्मानिया अपने सुकूत से पहले ही तबाह बर्बाद हो चुकी थी। यानी जब वो 20वीं सदी का आगाज़ हुआ, उसके बाद मुख्तलिफ़ जो प्रेशर ग्रुप्स हैं, मुख्तलिफ़ ममालिक हैं, उन्होंने उनको जो है पहली जंग अज़ीम के बाद जब सल्तनत उस्मानिया को रेज़ा-रेज़ा किया, लेकिन इससे पहले अगर 19वीं सदी के आखिर यानी 1800 आप 75 की बात कर लें, उस वक़्त के बाद जो है ये मुआशी तौर पर बिल्कुल वीक हो चुकी थी और उसी इसी किताब के अंदर उन्होंने ये भी लिखा है कि अ, इसकी जो वजूहात हैं उनमें से एक वजह उन्होंने गैर मामूली अखराजात लिखे कि बहुत ज़्यादा उनके अखराजात थे और वो कर्ज़े पे कर्ज़ा लिए जा रहे थे, कर्ज़े पे कर्ज़ा लिए जा रहे थे, जिसका जो है उन्हें नुकसान पहुँचा। इसमें मैं पॉइंट लिखवा देता हूँ कि तनख्वाहें बहुत ज़्यादा ली जा रही थी, जो अफ़सरशाही की मैं बात कर रहा हूँ, मुआवज़े, मराआत बहुत ज़्यादा लिए जा रहे थे और इतनी बढ़ गई कि रियासत जो है इसके बोझ तले दब गई। और ये मैं बात आम किसी मुल्क की बात नहीं कर रहा हूँ, सल्तनत उस्मानिया की बात हो रही है। और देखें कि जो दूसरा ये था कि बहुत बड़े-बड़े जो मंसूबे थे, इनमें फंड्स मिलते थे, तो वो बड़े मंसूबों के अंदर भी अपने किकबैक्स वगैरह देखते थे। अपनी माशी इनफ़रादी इंडिविजुअल जो इकोनॉमिक यानी दूसरे लफ्ज़ों में अब अगर आप बात करें कि अपनी जेबें भरते थे, तो ये जो है बेजा नहीं होगा। तो ज़ाती अपने मुआशी फ़वाइद इन्होंने हमेशा सामने रखे अफ़सरशाही ने। ये एक और वजह थी। दूसरा ये हमने देखें हमें हमें भी कर्ज़ा मिला। जैसे ही हमें कर्ज़ा मिला, तो उसके फ़ौरन बाद क्या हुआ कि जो यूनिट है पर यूनिट ये ₹50 कर दी और फिर पेट्रोल की कीमतें जो हैं ये भी यकदम बढ़ा के जो डिमांड की गई थी आईएमएफ की तरफ से, वो डिमांड जो है वो पूरी कर दी गई। ठीक है? तो अब वो उनकी शराइत तो पूरी कर दी गई हैं, कर्ज़े लेके उनकी शराइत पूरी कर दी गई हैं। अब ये जो अफ़सरशाही को इतने अरबों रुपए जो है वो दिए जा रहे हैं फ्री में इस्तेमाल करने के लिए, तो इन पे अभी कोई पूछ-गछ नहीं है। लोग अभी सवालात उठा रहे हैं कि इनका कोई हल होना चाहिए। अगर ये अरबों रुपए दे रहे हैं तो 15 अरब अगर वो बिजली के बिल दे दें, तो वही 15 अरब जो है आम सार्फ़िन पे थोड़ा-सा उनका बोझ हल्का हो जाएगा। तो जो एक पैनिक की सिचुएशन चल रही है लोगों की, परेशान हैं और बहुत ज़्यादा तज़ब्ज़ुब का शिकार हैं, तो ये जो परेशानी उनकी दूर हो सकती है। ये आखिरी हुकूमत के दिन चल रहे हैं, तो इसमें ये कर सकते हैं, ये पॉसिबिलिटी है। अच्छा, अब दूसरी तरफ आप देखें कि रेडियो जो है उसके 15 रुपए जो हैं वो भी बिल में डाल दिए ताकि रेडियो की इंडस्ट्री चले। उससे पहले आप देखें कुछ दिन पहले मरियम औरंगज़ेब ने एक नए रेडियो स्टेशन का इफ्तिताह भी किया जो कि अब जिसकी फ्रीक्वेंसी जो है वो ज़्यादा होगी, वो पूरी दुनिया में जो है वो उसको सुना जा सकेगा। उन्होंने ये कहा कि पाकिस्तान का इमेज जो है सॉफ्ट इमेज, ये पूरी दुनिया को दिखाने के लिए हमने ये चीज़ें बनाई हैं। लेकिन वो ये देखें कि आप और मैं इसका खर्चा जो है वो उठा रहे हैं। तो रेडियो 15 रुपए हमारे बिल में डालने का मतलब ये है कि रेडियो का जितना भी खर्चा होगा, रेडियो पाकिस्तान का जिसकी फ्रीक्वेंसी बढ़ाई गई है, तो वो हमारी और आपकी जेबों में से है। इसके अलावा आप देखें सल्तनत उस्मानिया की बात हो रही थी, तो 1875 में एक फ़रमान रमज़ान जारी किया गया जिसमें उन्होंने कहा कि हम जो है अब हाथ उठाते हैं। हमारी मईशत जो है
تباہی اور بربادی کے دھانے پہ پہنچ چکی ہے۔ تو اب لوگ جو ہیں اپنے طور پہ کریں، قرض ادا کرنے کے لیے جو ہم نے مختلف ملکوں سے لیا گیا، تو اس کو ادا کرنے کے لیے ہمارے پاس اب پیسے نہیں ہیں۔ تو جس کے بعد جو پاورز تھیں ارد گرد جہاں سے قرضے لیے گئے تھے، عالمی مالیاتی ادارے جو تھے، وہ پھر انہیں آہستہ آہستہ ان کی جو معیشت ہے وہ اپنے کنٹرول میں لے لی، تاکہ وہ جو مالیاتی فیصلے ہیں، اقتصادی فیصلے، معاشی فیصلے، وہ ان کی بجائے وہ پھر کرنے لگ گئے۔ یہ اب 1881 کی بات ہے کہ معاشی سرنڈر کر دیا گیا، اس پہ معاہدے پہ باقاعدہ دستخط کر دیے گئے، جس کے بعد یہ ہوا کہ پھر جو باقی عالمی مالیاتی قوتیں ہیں، انہوں نے یہ کہا کہ ٹھیک ہے جی، ہم آپ کی جب معیشت جو ہے اپنے کنٹرول میں کر لیتے ہیں۔ تو سقوط سلطنت عثمانیہ جو ہے وہ اس وقت ہی ہو چکی تھی 1881 میں، نہ کہ پھر وہ تو فزیکلی جو ہے وہ پہلی جنگ عظیم کے بعد ہوئی، لیکن جو اصل اس کا سقوط تھا وہ 1881 میں ہو چکا تھا۔ سلطنت عثمانیہ کے ساتھ جو ہوا وہی آپ دیکھیں کہ بر صغیر میں سلطنت مغلیہ یعنی مغلیہ سلطنت کے ساتھ ہوا، اور ان میں جو مشترک چیزیں تھیں ان میں بھی دونوں سلطنتیں جو جغرافیائی خود مختاری ہے، ٹیریٹوریل، یا وہ اس خود مختاری سے پہلے ان کی معاشی جو خود مختاری ہے ان پہ اٹیک کیا گیا، جس کے بعد پھر وہ جو جغرافیائی خود مختاری ہے وہ دوسروں کے حوالے انہیں کرنے پڑی۔ اب میں 3 یا 4 چیزیں پوائنٹ بتانے لگا ہوں جو اصل ان کی تھی۔ غیر معمولی قرض لیا گیا، آج بھی دیکھ لیں بہت زیادہ قرض لیا جا رہا ہے، ٹوٹلی ڈیپینڈنٹ جو ہیں وہ ہو رہے ہیں۔ پیداواری شعبوں میں نہیں لگایا گیا بلکہ اشرافیہ پر لگایا گیا، جو آپ کی افسر شاہی ہے، جو آپ کی اشرافیہ ہے، اس پر یہ سارے کا سارا جتنا بھی قرض لیا گیا بہت زیادہ لیا گیا۔ تو عوام کی بجائے یا جو پیداواری شارٹ ٹرم لانگ ٹرم منصوبے جو ہیں ان کی بجائے جو ہے اشرافیہ کی لگژری لائف گزارنے کے لیے جو دیا گیا، بل معاف کر دیے، باقی لگژری مراعات وغیرہ دی گئی، تو یہ سارے ان پہ لگائے گئے۔ دوسرا یہ تھا کہ سلطنت عثمانیہ جو ہے ایک زرعی معیشت تھی، ہماری بھی ایک زرعی معیشت تھی۔ اب دیکھیں کہ اب زراعت جو ہے آہستہ آہستہ کم ہوتی جا رہی ہے، وہاں پہ تو انڈسٹریلائز کر دیا گیا، یہاں پہ بھی انڈسٹریلائز کر دیا گیا، لیکن ساتھ ساتھ جو ہے اور بھی ایک طبقہ ہے جس نے وہ جو زرعی زمینیں ہیں وہ آہستہ آہستہ تیزی سے سوسائٹیز میں تبدیل ہو رہی ہیں، تو ہماری معیشت بہت پیچھے جا رہی ہے۔ پاکستان ایک زرعی ملک ہے لیکن ہماری معیشت زراعت جو ہے بہت پیچھے جا چکی ہے، اور انڈسٹریلائز اور جو باقی جو ریئل اسٹیٹ کا بزنس ہے یہ بہت زیادہ آگے چلا گیا ہے۔ تو یہ بھی وہی سیم ایک چیزیں ہیں۔ تیسرا پوائنٹ جو ہے وہ شہریوں سے جو شراکت اقتدار کا ایک تاثر ہے یہ نہیں پیدا ہو سکا، شہریوں کو فزیکل اور مینٹلی دونوں طریقوں سے محکوم بنایا گیا، اور پھر جب کسی قوم کو محکوم بنایا جاتا ہے، ان کو وہ رسپیکٹ، ان تاثر آزادی کا نہیں دیا جاتا، تو ظاہر ہے ان میں پھر باغی پیدا ہو جاتے ہیں، بغاوت ہوتی ہے، جس کے بعد پھر اس سلطنت کے لیے جو ہے وہ اس کی جو ایگزسٹنس کے لیے جو ہے نا وہ خطرات پیدا ہو جاتے ہیں۔ اس کے بعد جو غیر مسلم شہری تھے وہ برین ڈرین تھے، وہ جو کیپیبل لوگ تھے وہ پھر دوسرے ممالک میں جا کے اپنے وہاں پہ رہنے لگ گئے، بسنے لگ گئے، پھر یہاں پہ ان ممالک میں جو واپس نہیں آتے تھے، پھر وہ یورپین کنٹریز اور دیگر ممالک میں جا کے اپنا جو روزی رزق ہے وہ کماتے تھے، تو ان کو اتنی رسپیکٹ نہیں دی جاتی تھی، جس کے بعد یہ بھی ایک بہت بڑی جو وجوہات ہیں، باقی ان میں یہ شامل ہے۔ پھر جو شہری ہیں ان پہ کم توجہ دی گئی، اور ان میں جو 20ویں صدی کا جو آغاز ہے، 1901 سے لے کے 1917 تک کا جو دور ہے، اس میں شہریوں پہ توجہ کم دی گئی، اور ایک سروے ہوا جس کے مطابق صرف 10% لوگ جو ہیں، سلطنت عثمانیہ کی میں بات کر رہا ہوں، یہ پڑھے لکھے ہیں، اور باقی جو لوگ ہیں وہ جو ہے وہ ان پڑھ ہیں زیادہ۔ تو ظاہر ہے کہ یہ جو لٹریسی ریٹ ہے، جو ایجوکیشن ہے، یہ معاشرے کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے، اس پر توجہ نہیں دی گئی، جو کہ ایک وجہ سلطنت عثمانیہ کے زوال کی بنی، اور یہی وجوہات آپ دیکھیں تھوڑی بہت آگے پیچھے کر کے مغلیہ سلطنت میں تھی، اور پھر آج کل ہمارے جو اس جو ریجن ہے جس میں ہم خصوصی طور پہ ہم اپنی بات کرتے ہیں، تو یہاں پہ بھی یہی چیزیں ہو رہی ہیں۔ تو اگر افسر شاہی کو اس طرح آزادی دی گئی اور ان لوگوں پہ پریشر نہ ڈالا گیا، ہم پہ تو ڈالا جا رہا ہے، جو عوام ہے ان پہ ڈالا جا رہا ہے، ان پہ نہ ڈالا گیا تو ذرا پریشر عوام پہ ہوگا، عوام کا خیال نہیں رکھا جائے گا، ان کو محکوم بنانے کی کوشش کی جائے گی، جس کا نتیجہ لازماً یہ نکلے گا کہ وہ ریٹیلیٹ کریں گے، ریئیکٹ کریں گے، جس کا نتیجہ جو ہے حکومت کے لیے اور خطے کے لیے اور باقی اچھا نہیں ہوگا۔ دیکھیں چائنا کے نائب وزیر اعظم یہاں پر آئے، آج جو ہے ترکیے
کہ جو نائب صدر ہیں وہ بھی آج آئے. PNS طارق جو ہے اس کی افتتاحی تقریب آج کراچی میں تھی، تو اس میں وہ تشریف لائے. انہوں نے ترکیہ کے ساتھ مل کے دو دو جہاز جو ہے وہ دو پاکستان میں ہیں، دو ان کے ہیں، تو مشترکہ ایک کولیبوریشن دونوں کی ہے، جو فارمیشن جو ہے وہ ہوگی پوری. اور 2025 میں یہ پاکستان کی جو بحریہ ہے اس کے فلیٹ میں یہ جہاز شامل کر دیے جائیں گے. تو یہ کوآپریشن بہت اچھی بات ہے، اس طرح کی کوآپریشن کرنے چاہیے. پھر چائنا کے بہت سارے، جب پرائم منسٹر آئے تو بہت سارے منصوبے تھے جن پہ انہوں نے سائن کیے ہوئے. بہت اچھی بات ہے، حکومت بڑی کوشش کر رہی ہے، بہت اچھی بات ہے. لیکن یہ ہے کہ حکومت جو ہے یہ جو پوائنٹ ہے افسر شاہی اور اشرافیہ کو جو بہت زیادہ مراد دی جا رہی ہیں اور ان کو بہت فری دیا جا رہا ہے، تو ان کا جو پریشر ہے عوام پہ جو پڑا ہوا ہے، یہ اگر ان پہ بھی اگر تھوڑا سا آ جائے، وہ ڈسٹریبیوٹ کر لیں، تقسیم کر لیں، تو پاکستان کی معیشت بہتر ہو سکتی ہے اور بہت سارے مسائل جو ہیں صرف اس ایک قدم سے حل ہو سکتے ہیں. تھینک یو.